जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? अच्छा, अच्छा, आज का जो मेरा टॉपिक है वो अपॉर्च्युनिटीज़ के हवाले से है। मौक़े, ज़िंदगी में ग्रो करने की जो अपॉर्च्युनिटीज़ हैं, ज़िंदगी में प्रोग्रेस करने की अपॉर्च्युनिटीज़ हैं। ये सवाल अक्सर पूछा जाता है फ़ोरम्स पे, ग्रुप डिस्कशंस में। बाज़ लोग मैंने देखा है शिकवा कर रहे होते हैं, यार हमें कोई मुनासिब मौका नहीं मिलता। हमें कोई मुनासिब चांस नहीं मिलता, हमारे लिए माहौल साज़गार नहीं है, अभी वक्त नहीं आया, अभी कुछ देर इंतज़ार करते हैं। ये एक कॉमन क्वेश्चन है, आप लोगों ने भी सुना होगा। अच्छा देखें, याद रखें, फितरत का जो कानून है ना, कुदरत का जो कानून है, वो सबके लिए यकसा है। ये सबसे पहले आप ज़हन में बिठा लें। फितरत किसी के साथ कोई अप्स एंड डाउन्स नहीं करती और ना ही करना चाहती है। ये मौक़े जितने भी हैं ना, इंसानी शऊर के साथ मुंसलिक हैं। आप जिस भी स्टेज पे हैं और आप आगे बढ़ने का सोचते हैं, उससे जो अगला स्टेप है ना, उसका मौका और उससे रिलेटेड जितने भी चांसेस हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो वन बाय वन आपके लाइफ में आपकी आंखों के सामने से गुजरते हैं। ऐसे बहुत सारे वाक़यात आपकी ज़िंदगी में रोनुमा होने शुरू हो जाते हैं। ऐसे कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में आएँगे, ऐसे बहुत सारे दोस्त आपको मशवरा देते हुए नज़र आएँगे, ऐसे बहुत सारे कोलीग्स आपको कुछ चीज़ों से रोकते हुए नज़र आएँगे। ये एक कॉमन स्टाइल है हमारी सोसाइटी का। लेकिन मैंने डिटेल में देखा है, इसमें कुदरत की बहुत सारी हिकमतें मौजूद होती हैं। मिसाल है, कोई शरीफ आदमी आपके साथ अगर बात कर रहा है और आपको किसी चांस या किसी अपॉर्चुनिटी के बारे में बता रहा है, तो आप थोड़ा सा उस पे ना गौर ज़रूर किया करें। हो सकता है ये कुदरत की तरफ से एक मशवरा हो, आपके लिए कोई चांस हो सकता है इसमें कोई कुदरत की हिकमत हो। लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद एक बात ज़हन नशीन कर लीजिए, कभी भी अनफेयर मीन्स और अनकैलकुलेटेड रिस्क की तरफ नहीं जाना। इस पे मैंने बड़ी तहकीक की है। अपनी ज़ाती ज़िंदगी में मैंने देखा है बहुत दफ़ा किसी दोस्त के हाथ, किसी कोलीग के हाथ, किसी जानने वाले के साथ, किसी फोरम पे, किसी वर्किंग कोलीग के साथ बहुत सारे ऐसे मैसेजेस मिलते हैं जिन पे इंसान गौर करके आगे निकल सकता है। ये कानून कुदरत है। इसीलिए तो कहते हैं ना, सीक अल्लाहज़ विल, यानी कुदरत के साथ जो मशवरा है वो बहुत ज़रूरी है। तो भाई ये याद रखें, फितरत सबको मौके देती है। बस ये आप सोचने वाले का शऊर और अकल रखने वालों के लिए इशारा ही काफ़ी है। तो इस पे आप लोग भी थोड़ा गौर करें। कुदरत आप सबको मौके बराबर के देती है। बस आप में ना थोड़ी हिम्मत होनी चाहिए और इस्तकामत होनी चाहिए। और एक बहुत ज़रूरी बात याद रखिए, कभी भी जो मौका है ना, वो खौफ के बगैर नहीं आएगा, हमेशा खौफ और तज़ब्ज़ुब अपने साथ लेके आएगा। वो खौफ और तज़ब्ज़ुब जो है वो कुदरत की तरफ से ही आता है, आपको थोड़ा टेस्ट करने के लिए। बेसिकली कुदरत कभी भी नहीं चाहती कि आपको खौफ या तज़ब्ज़ुब दे के किसी जगह से रोक लिया जाए। उसमें भी बहुत सारी हिकमतें होती हैं, बस ये इंसान ने खुद देखना होता है। खौफ और तज़ब्ज़ुब आपकी हिम्मत और हौसला को चेक करने के लिए आता है, ठीक है? अगर आप अच्छा, मैंने अक्सर ये देखा है कि लोग किसी चांस को अवेल करते हुए कोई काम स्टार्ट करते हैं, ठीक है? और जब काम अपने इख्तिताम के करीब होता है, वो जब कुदरत की तरफ से टेस्ट किए जाते हैं, तो उस काम को डर के या खौफ की वजह से, किसी छोटी-मोटी परेशानी की वजह से छोड़ देते हैं, दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं। इसमें कोई भी रीज़न हो सकती है, इसमें वक़्त की वजह भी हो सकती है। तो ये ऐसा पॉइंट है, जहाँ पे अक्सर लोग
کچھ بڑا اچیو کرنے سے جسٹ پہلے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ بڑا کریٹیکل پوائنٹ ہے، اس پہ یہ تھوڑا غور رکھنا چاہیے، اس پہ تھوڑا غور کرنا چاہیے. تو مواقع سب کو ملتے ہیں، لیکن یہ بڑی جاننے والی بات ہے، یہ کبھی اچھی شکل میں نہیں آتے ہیں، ہمیشہ بھیانک اور خوفناک شکل میں آتے ہیں. یہ انسان کو ڈرا دیتے ہیں. سب کچھ بعض اوقات تو بلکہ ایسے لگتا ہے، انسان سمجھتا ہے جی یہ اگر میں نے اس کام میں ہاتھ ڈالا تو سب کچھ تباہ ہو جائے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا، شاید میں دوبارہ کھڑا ہونے کے قابل بھی نہ رہا ہوں. لیکن ان سب کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ کبھی بھی انفیئر مینز اور ان کیلکولیٹڈ رسک نہ لیں. آپ کیلکولیٹڈ رسک کے ساتھ، نہایت کم سرمایہ کے ساتھ، نہایت بڑے حوصلے کے ساتھ اور انفیئر مینز یوز کیے بغیر آپ موقع پکڑیں جو آپ کو نظر آیا ہے اور اس پہ سٹارٹ کر دیں. یہ چانس ایسے ہی ہوتے ہیں، کبھی بھی موقع اچھی شکل میں نہیں آئے گا، کبھی بھی موقع پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیا جائے گا. یہ وہم آپ نکال دیں، ٹھیک ہے. اور جو لوگ حالات کا شکوہ کرتے ہیں، ایک اور بات یاد رکھیے، حالات کبھی بھی کسی کے لیے سازگار نہیں ہوتے، حالات کبھی بھی کسی کے لیے اچھے نہیں ہوتے. اس دنیا میں جتنی بھی ترقی ہوئی ہے وہ ہمیشہ جو بڑا محروم طبقہ ہے، جو ڈپرائیو طبقہ ہے، انہوں نے کی ہے. یعنی اگر آپ رائٹ برادرز کی ایگزامپل لے لیں، جنہوں نے ہوائی سفر کو انٹروڈیوس کرایا تھا، اڑنے والی مشین یعنی جہاز کو انٹروڈیوس کرایا تھا، وہ سائیکل میکینک تھے، وہ کوئی بہت بڑے کوئی انجینئر نہیں تھے. اگر آپ مارکونی کو دیکھیں جس نے ریڈیو ایجاد کیا تھا، وہ بھی کوئی پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا. تھامس ایڈیسن بھی کوئی پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا، ٹھیک ہے. تو ایسا بھی نہیں ہے کہ ان کے لیے بڑے کوئی سازگار حالات تھے یا کوئی بڑے زبردست مواقع تھے. صرف ان کی لگن اور اپرچونٹی کی پہچان تھی جو ان کو مل گئی تھی، اور انہوں نے اپرچونٹیز کو دیکھنا شروع کر دیا تھا اور ان کو سمجھنا شروع کر دیا تھا، اور وہ کچھ کر گئے اس دنیا میں. کبھی بھی موقع اچھی شکل میں نہیں آئے گا، یہ بات جو ہے آپ لوگ ذہن نشین کر لیں. اور کبھی بھی اس انتظار میں ساری زندگی مت بیٹھے رہیں کہ اگلے سال موقع آئے گا، یا اس سے اگلے سال آئے گا، یا اس سے اگلے سال آئے گا. ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا. زندگی سیدھی ہے ان لوگوں کے لیے جو تھوڑا شعور رکھتے ہیں، جو شعور بیدار رکھتے ہیں اپنا، جو سوچتے ہیں، جو آنکھیں کھلی رکھتے ہیں. بند آنکھوں کے لیے اور جن کا دماغ بند ہے، جن کا شعور تھوڑا کمزور ہے، ان کے لیے زندگی تھوڑی مشکل ہے. تو یہ چیزیں دھیان رکھیے، اپنے ارد گرد چیزوں کو دیکھا کریں، ارد گرد ماحول کو دیکھا کریں. قدرت آپ کو موقع دیتی رہے گی اور انشاءاللہ دیتی رہے گی. تو یہ بڑی غور طلب بات ہے، یہ اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے. میں عموماً یہی جواب دیتا ہوں کہ مواقع سب کو ملتے ہیں. کہ ایک آسٹریلین موٹیویشن سپیکر ہے، نک وائچچ، ٹھیک ہے. آسٹریلیا میں پیدا ہوا اور اس کے بعد وہ مائگریٹ کر گیا کیلیفورنیا میں. آپ اسے پڑھیں، نک وائچچ، اس کے بے شمار لیکچرز یوٹیوب پہ پڑھیں، اس نے بھی کافی کتابیں لکھی ہیں. آپ گوگل میں جا کے نک وائچچ ٹائپ کریں، آپ کو پتہ چلے گا وہ ایک لمب لیس مین ہے. یعنی اس کے نہ تو دونوں بازو ہیں، نہ دونوں ٹانگیں ہیں، اور بائی برتھ نہیں ہیں. اور آپ دیکھیے کہ اس نے کتنی ترقی کی ہے. اور نک وائچچ کسی زمانے میں جب وہ بہت چھوٹا تھا تو اس کو سرکس میں کام ملا تھا. یعنی سرکس میں بھی ایسا کام، وہ جہاں وہ بھوت پریت رکھے جاتے ہیں، وہ جوائنٹس والا جو سیکشن ہوتا ہے، اس میں تھا. وہ لوگ پردہ ہٹا کے دیکھتے تھے، اس کے اوپر ٹکٹ لگتا تھا. اس کے اوپر ایک مووی بھی بنی ہے. یعنی اس نے اپنی سوچوں سے، چونکہ وہ معذور تھا، ڈپرائیو تھا، محروم تھا، ظاہر ہے قدرت کا ایک انتخاب ہے، قدرت کی مرضی ہے، تو وہ اس کو نا، اس نے ایک سرکس جوائن کر لی تھی. تو سرکس میں نا وہ بس وہ یہی کام کرتا تھا. وہ سرکس والے جو سرکس کی جو انتظامیہ تھی، وہ اسے اس روم میں بند کر دیتے تھے. سامنے پردہ لگا ہوتا تھا، لوگ ٹکٹ خرچتے تھے $1-2 کا، آ کے پردہ ہٹا کے دیکھتے تھے. لمبلیس مین، یعنی بغیر بازوؤں کے اور بغیر ٹانگوں کے آدمی. کیونکہ یہ ایک اس کو ایک عجوبہ ہی سمجھتے تھے لوگ نا. تو پھر وہ
تو سرکس میں اس نے جو ملازمت کی اس کی وجہ سے اس کی تھوڑی بہت وہ دال روٹی روزی روٹی جو ہے وہ چلتی تھی. پھر اس نے سوچا آہستہ آہستہ اس سے وہ چڑچڑا بھی ہو گیا تھا. سرکس میں کام کرنے کی وجہ سے لوگ جب آ کے دیکھتے تھے اسے حیرانگی سے اس بات سے وہ چڑچڑا بھی ہو گیا تھا. پھر اس نے سوچنا شروع کیا کہ میں کیا اسپیشل کر سکتا ہوں. تو دیکھیے قدرت جہاں آپ کو کسی ایک چیز سے محروم رکھتی ہے آپ کو اس کے پیرلل میں کوئی چیز اضافی بھی دیتی ہے. ٹھیک ہے, یہ بات جان لیجیے. آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, ایسے بہت سارے لوگ جنہوں نے دنیا میں کچھ بڑا کیا ہے ان کے پاس کو بہت زیادہ فیسلٹیز نہیں تھیں. ٹھیک ہے, جہاں ایک طرف ان کے پاس فیسلٹیز نہیں تھیں اس کے علاوہ اس کے پیرلل اس کے اپوزٹ قدرت نے ان کو بہت ساری دوسری چیزوں سے نوازا تھا. یہ تو ایک آپ شکوہ نکال دیں. یہ جو مارکونی تھا جس نے ریڈیو ایجاد کیا تھا, ٹھیک ہے, یہ اکثر بیٹھا ہوا نا اپنے خیالوں میں سوچتا رہتا تھا, باتیں کرتا رہتا تھا کہ ایک وقت آئے گا جب میں ایک ایسی چیز بناؤں گا جس سے انفارمیشن ہوا کے ذریعے ٹرانسفر ہوگی. یعنی ایک ڈسٹرکٹ سے دوسرے ڈسٹرکٹ, ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری لوگ بات کر سکیں گے. یعنی انفارمیشن, یہ کہتا ہے انفارمیشن ٹرانسفر ہوا کرے گی. تو اس کے جتنے بھی دوست اور کولیگز تھے جس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے وہ اس کو ذہنی مریض کہتے تھے. کہتے پاگل ہے, نفسیاتی مریض ہے اس کو. بلکہ اس حد تک یہ بات چلی گی اس کے دوست ہفتے میں ایک بار اس کو سائیکیاٹرسٹ کے پاس لے کے جاتے تھے, اسے دکھاتے تھے, چیک کرواتے تھے. سائیکیاٹرسٹ ڈیفینیٹلی اسے بھی اس وقت تو سمجھ نہیں ہے کیونکہ ایک کنٹری سے دوسری کنٹری انفارمیشن کا ٹرانسفر ہونا یہ ایک بڑی اچنبے کی بات تھی اس زمانے میں. یہاں سے 100-150 سال پہلے کی بات ہو رہی ہے. تو ایسا ہے. تو بس فرق صرف یہ تھا کہ انہوں نے سوچنا ترک نہیں کیا, وہ سوچتے رہے اور پھر ایک وقت آیا کہ انفارمیشن ٹرانسفر ہونا شروع ہوئی, یعنی ریڈیو ایجاد ہوا. تو یہ شاید 1800 کی بات ہے. تو یہ ایسی قدرت جہاں ایک طرف سے آپ کو اگر محروم رکھتی ہے تو آپ کو اس کے پیرلل میں دوسری بہت ساری چیزوں میں آپ کو طاقت بخشتی ہے. آپ نیک وائسس کو اٹھا رہے ہیں جہاں اس کے 2 بازو اور 2 ٹانگیں نہیں ہیں, پیدائشی نہیں ہیں, حالانکہ اس کے پیرنٹس بالکل ٹھیک ہے, وہ بازو اور ٹانگوں والے ہیں. اس کی جو اپنی اولاد ہے اس کے بھی ہاتھ پاؤں پورے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن قدرت نے اسے بولنے کی سکت دی ہے, قدرت نے اسے سوچنے کی ہمت دی ہے, قدرت نے اسے کچھ ڈفرینٹ کرنے کی ہمت دی ہے. ایک اور بات یاد رکھیے, جب بھی آپ سوسائٹی سے تھوڑا سا ڈفرینٹ سوچیں گے, تھوڑا سا مختلف سوچیں گے, تھوڑا سا الگ سوچیں گے کامن سوسائٹی سے, لوگ آپ کو ہو سکتا ہے تھوڑا نفسیاتی مریض کہیں, لوگ ہو سکتا ہے آپ کو تھوڑا سا پاگل بھی کہیں, لوگ ہو سکتا ہے عموماً تھوڑا سا آپ کو کریک بھی کہیں, آپ طرح طرح کی باتیں بھی سنائیں گے. لیکن یہ بھی ایک میسج ہوتا ہے قدرت کی طرف سے. اگر آپ کچھ ڈفرینٹ سوچ رہے ہیں اور لوگ آپ کو اس طرح کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے اس میں کچھ چھپا ہوا ہے, اس کو مزید ایکسپلور کریں. ہاں, پرووائڈیڈ دیٹ کہ آپ کا راستہ کوئی غیر اخلاقی یا کوئی اپنا انلیگل وے نہیں ہے, کوئی آپ کیلکولیٹڈ رسک کی طرف نہیں جا رہے, کوئی آپ انفیئر مینز نہیں یوز کر رہے. تو یہ باتیں بڑی غور طلب ہے. سب کو موقع ملتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں. صرف آپ دیکھنے والی آنکھ رکھیں, سوچنے والا دماغ رکھیں, یہ اسی طرح ممکن ہے. اس کے علاوہ یہ ممکن نہیں ہے. ڈفرینٹ چیزیں آپ ٹرائی کرتے رہیں, کبھی بھی ٹک کے نہ بیٹھیں. ایک اور بات آپ نے ایک اور بات اکثر دیکھی ہوگی کہ بعض لوگ کچھ چیزوں سے جلدی بور ہو جاتے ہیں. لیٹس سپوز کوئی ایک آدمی, ایک انسان ہے, اس نے ایک چیز ٹرائی کی تھوڑے عرصے کے لیے, ٹھیک ہے, اور وہ بور ہو گیا, پھر اس نے دوسری چیز ٹرائی کی, پھر تیسری چیز ٹرائی کی. تو یہ مت سمجھیے کہ وہ بیکار آدمی ہے یا کوئی فضول آدمی ہے یا اس کو کچھ کام کرنے کا ڈھنگ نہیں ہے. پاسبل ہے ایسا بھی ہو, لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ جو بوریت ہے, جو بورڈم ہے, بوریت بھی ایک نعمت ہے. ٹھیک ہے, بوریت بھی قدرت کی طرف سے اشارے ہوتے ہیں, بوریت میں اشارے ہوتے ہیں. قدرت آپ کو
उस तरफ लगाना चाहती है जिस तरफ वो चाहती है। उससे देखिए फिर खुदा के अलावा तो गैब गैब का इल्म किसी के पास नहीं ना। उसी को पता है कि इंसान के लिए क्या बेहतर है और क्या बेहतर नहीं है। तो ये याद रखिए, कुदरत बाज औक़ात आपको किसी चीज से रोकेगी और बाज औक़ात आपको किसी चीज की तरफ लगाने की कोशिश करेगी। ठीक है, जब आपको किसी तरफ लगाने की कोशिश करेगी उसमें थोड़ी बहुत रुकावटें और खौफ भी डालेगी, और जब आपको किसी तरफ से हटाने की कोशिश करती है तो उसके भी ऑमन्स और सिग्नल्स आते हैं। ठीक है, और लेकिन उसमें साथ थोड़ी अपनाइयत रखती है, वो भी एक टेस्ट होता है। ठीक है, ये दो टेस्ट दोनों तरफ हैं, ये ऐसा नहीं है एक तरफ नहीं है, ये ऑमन्स हैं, ये इशारे हैं। आप किताब पढ़े अल्केमिस्ट, बहुत ही अच्छी किताब है। पाउलो राइटर, उसका राइटर का नाम है पाउलो। आप गूगल करें, आपको मजीद तफसीलात मिल जाएंगी, आप उसे पढ़ें। जब आप पढ़ेंगे तो आपको क्लियरली पता चलेगा कि कुदरत इशारे भी देती है, और ये अकल वालों के लिए इशारा काफ़ी है, सोचने वालों के लिए ना ये बड़ी अच्छी चीज़ है। आप इस पे थोड़ा सोचें, आप वो किताब पढ़े, आपको बड़ा इल्म हासिल होगा और आप थोड़ा डीप जाएंगे। खुदा की रज़ा को तलाश करें, इसी में आपकी भलाई है, और ये जहन से निकाल दें। और जो लोग अक्सर बैठ के शिकवा करते रहते हैं, यार हालात ठीक नहीं है, मुल्क ठीक नहीं है, मुआशी हालात ख़राब हैं। देखिए मुझे पता है इस चीज़ का, मुआशी हालात भी ख़राब हैं, मुल्क भी ठीक नहीं है, ये मसला वो मसला, सारी चीज़ें हैं, लेकिन इसी में सरवाइव करना है, और बुरे हालात में से ही अच्छे हालात निकलते हैं। हमेशा इस ज़िंदगी में उन लोगों ने तरक्की की है जो एक दफ़ा बहुत ज़्यादा गिर गए और फिर वहाँ से उठे हैं, या महरूम तबके ने तरक्की की है। अज़मत हमेशा गुर्बत से निकली है। आप जो अच्छी पोस्टों पे, जो जैसे सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम है, ISSB के जो एग्ज़ाम है, जो पाकिस्तान के दो बड़े मुश्किल तरीन इम्तिहानात समझे जाते हैं, ISSB का एग्ज़ाम और सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम, ये दोनों बड़े मुश्किल तरीन इम्तिहानात समझे जाते हैं। इनमें आप अक्सर देखें जो ज़्यादा सक्सेसफुल लोग रहते हैं वो हमेशा महरूम तबके से होते हैं, ये गारंटेड बात बता रहा हूँ। हमेशा गरीब घरों के बच्चे, हमेशा जो छोटा तबका है पाकिस्तान का, छोटे मुलाजमीन हैं, उनके बच्चे आगे आते हैं। अक्सर सिविल सर्विसेज में मैंने देखा है, और अक्सर ISSB के इम्तिहानात में मैंने ऐसे लोग पास होते हुए, ऐसे लोग लीड करते हुए देखे हैं जो महरूम घरों के बच्चे थे जिनके पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं थे, जिनके पास खाने के लिए कोई अच्छी खुराक नहीं थी, जिनके पास पढ़ने के लिए कोई अलग कमरे नहीं थे, जिनके पास पढ़ने के लिए एयर कंडीशन रूम नहीं थे, जिनके पास सफ़र करने के लिए गाड़ियाँ और मोटरसाइकिल नहीं थी, वो पैदल जाते थे, वैगनों में धक्के खाते थे, बसों में धक्के खाते थे, वो लोग निकले। मेरे साथ भी जो इंटरमीडिएट में पढ़ते थे लोग, और जो फिर जिन्होंने ISSB क्लियर किया, या ग्रेजुएशन के बाद जिन्होंने सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम दिया, उनमें से 90% महरूम तबके के लोग थे, 90%, जिनके पास फैसिलिटीज़ नहीं थी। तो ये आप बिल्कुल जहन से निकाल दें, कुदरत सबको मौके देती है, और ऑलमोस्ट बराबर के मौके देती है। इंसान की हैसियत और इंसान की हिम्मत और इंसान की इस्तिताअत के मुताबिक, बस ये देखने वाले की आंख हो और सोचने वाले की अकल हो, तो फिर इस पे अमल किया जा सकता है। तो ये था आज का लेक्चर। वस्सलाम, आपका दोस्त फ़कीह अहमद चीमा।